अस्सलाम वालेकुम। हमारे चैनल बिया और माला पर खुश आमदीद। अगर आप हमारे इस चैनल पर पहली दफ़ा आए हैं या आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो बिया और माला को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। ये कहानी आज से नहीं बल्कि उस वक्त से शुरू होती है तब नजीबा बेगम नज्जो थी। अल्लड़ सी दोशीज़ा, काली काली जुल्फों के बीच सुर्ख सफ़ेद चेहरा, बड़ी बड़ी काली भंवरा आंखें और घनी पलकों की झालर। तीनों बहनों में वो सबसे हसीन थी। मैट्रिक का इम्तिहान पास किया तो वालिद ने घर बिठा लिया। तब लड़कियों को ज़्यादा पढ़ाने का रिवाज ना था, लेकिन उसे पढ़ने का बहुत शौक था। वो रो रो के पागल हो रही थी, लेकिन उसके सख्त गिरबार की एक ना होती थी जो कभी हाँ में ना बदलती। नजीबा बेगम को सलीम खान से पहली मुलाकात याद आई। उस दिन वो सुबह से रो रही थी, ये सोच कर कि आज उसकी सारी सहेलियों ने कॉलेज में दाखिले ले लिए होंगे और वो रह गई थी। उसने नाश्ता भी नहीं किया, अपने कमरे में मुंह लपेटे पड़ी हुई थी। माँ का दिल भी उसके लिए उदास था, लेकिन शोहर के सामने सारी जिंदगी उनकी ना चली थी। दोपहर का खाना लगा तो माँ खुद से बुलाने आई। नज्जो, सुबह से नाश्ता नहीं किया, अगर अब भी खाना नहीं खाओगी तो मैं भी नहीं खाऊंगी। जितने दिन तुम भूख हड़ताल करोगी उतने दिन मैं भी कुछ नहीं खाऊंगी। उसने अपनी सुर्ख सुर्ख आंखें उठाकर चौंक कर माँ की तरफ देखा। माँ के चेहरे पे मलाल के साए थे। वो बड़ी मजबूर नजर आ रही थी। इनका क्या कसूर, इन्होंने तो सारी जिंदगी वही किया जो अब्बा ने चाहा। नौकर सुबह सब्जी तरकारी लाते वक्त उसके बाप से पूछता कि आज आपने क्या खाना है, और जब ये छोटी छोटी बातें उसकी मर्जी से ना होती तो नज्जो का कॉलेज में दाखला दिलाना बड़ी मुश्किल था। नज्जो सुर्ख चेहरा और भीगी आंखें लिए बादिल खास्ता माँ के साथ खाने की मेज पे आ गई तो ये देख के चौंक पड़ी कि घर के लोगों के साथ एक अजनबी लड़का मेज पे बैठा था, जिसके साथ उसके अब्बा बड़े इन्हामाक से गुफ्तगू कर रहे थे। अब्बा ने उसके आने का कोई नोटिस नहीं लिया, बदस्तूर उस लड़के के साथ बातों में मसरूफ थे। जबकि बड़ी बहन अतिया ने सरगोशी में उसे बताया, ये लड़का अब्बा के किसी दोस्त का बेटा है, इंजीनियरिंग की तालीम मुकम्मल कर चुका है, अब यहाँ किसी जॉब के इंटरव्यू के लिए आया है। इसका नाम सलीम खान है। उसने तो एक नज़र उसे देखा और अपनी प्लेट पे झुक गई। उसका दिल इस कदर उदास था कि किसी बंदे में कोई दिलचस्पी नहीं थी, ना किसी नाम में। जबकि सलीम खान उसके वालिद की नज़र बचाकर बार बार इस लड़की को देख रहा था, जिसकी खूबसूरत आंखें सूजी सूजी लग रही थीं। चेहरे पे नाराज़गी और गुस्सा या उदासी थी, वो कुछ समझ ना पाया। शाम को नज्जो किताब उठाया लॉन में आई। कुछ भी उसे अच्छा नहीं लग रहा था। एहतजाज के तौर पे घर के कामों से भी किनारा कशी इख्तियार कर रखी थी, वरना घर के काम वो अमूमन बड़े शौक से किया करती थी। घर में सिर्फ एक नौकर था जो बाहर के कामों से फारिग नहीं हो पाता था। अंदर के सारे काम उसकी माँ और बहनें करती थीं। तीनों बहनें मैट्रिक करके घर बैठ गई थी। एक भाई था जिसे वालिद ने लाहौर के अच्छे कॉलेज में दाखिला दिलाया। घर में बहुत काम होते थे। उसकी वजह यह भी थी कि उसके वालिद दोस्तदार इंसान थे। मर्दाने में उनके दोस्तों का तांता बंधा रहता। उस शाम वो कमरे में पड़ी पड़ी बोर हो गई। ये भी ख्याल था कि वो लाख एहतजाज करे, उसके बाप के कान पे जून तक नहीं रेंगेगी। वो दुखे दिल के साथ लॉन में आई और एहन उसी वक्त सलीम खान भी लॉन में आ गया। उसे देख के ठठक के रुक गया। कुर्सी पर आंखें बंद किए आगे पीछे झूलती नज्जो इस वक्त बेहद अच्छी और मुनफरिद सी लग रही थी। लंबे बालों की चोटी कुर्सी की पुष्ट पे लहरा रही थी। नामानुस कदमों की आहट सुनकर उसने आंखें खोल दी। उसे देख के चौंक उठी, जल्दी से अपना दुपट्टा दुरुस्त करने लगी। आप जी? सलीम खान की आंखों में शौक का ठाठे मारता समंदर था। आप एक ही घर में रहते हुए नजर नहीं आती। नहीं, यहीं रहती हूँ। आपका नाम नज्जो है ना? जी हाँ। आप कुछ नाराज नाराज सी लग रही हैं। मुझसे पूछो मियाँ, अम्मा जाने कहाँ से आ गई थी। साहबजादी को कॉलेज में दाखिले से मना किया है, ये इसलिए नाराज हैं। जानती है अपने बाप की आदत को, वो एक बार ना कर दे तो कोई मरे या जिए वो ना कभी हाँ में नहीं बदलती। लेकिन ये तो ज्यादती है, सलीम खान ने उसका साथ देते हुए कहा। आजकल तो पढ़ाई बहुत ज़रूरी है, लड़कियां हो या लड़के। इस सिलसिले में आज तक पूरे घर में नज्जो की हौसला अफजाई किसी ने नहीं की थी। बहनें खुद भी मैट्रिक तक पढ़ी थी। वो तो नज्जो का रोना पीटा देख के तंजिया हंसा करती।
पहली बार किसी ने उसकी तरफदारी की। नज्जो को सलीम खान की ये बातें बहुत अच्छी लगी। अम्मा सलीम खान को उसके वालिद की सख्त मिजाजी के किस्से सुनाने लगी। अगर ऐसी बात है कि आपके वालिद साहब आपको कॉलेज में दाखिला नहीं दिलवाते तो भी आप पढ़ सकती हैं। वो कैसे? प्राइवेट तौर पर एफए का इम्तहान दे लें, फिर बीए। उसका जोश पानी के बुलबुले की तरह बैठ गया। बेदिली से बोली, ये तो मैंने सोचा था, लेकिन ये मुमकिन नहीं। मुझे कोई पढ़ाने वाला नहीं, मेरा कहीं जाके ट्यूशन पढ़ना तो अब्बा को गवारा नहीं। ये खिदमत मैं अंजाम देने को तैयार हूँ। आप मुझे पढ़ाएंगे? हाँ बिल्कुल, अगर आपको या आपके अब्बा को कोई एतराज़ ना हो। अम्मा जो अब तक चुप थीं बोल उठी, किस किस बात पे एतराज़ करेंगे वो? तुम खुद उनसे बात करो, हो सकता है मान जाए। और सलीम खान ने वादा कर लिया कि अब्बा को मनाने की पूरी कोशिश करेंगे। सलीम खान भी उनके अजीज़ दोस्त का बेटा था। जब सलीम इंटरव्यू देने के सिलसिले में उनके घर आया तो उन्होंने उसे ज़बरदस्ती रोक लिया कि उनका घर होते हुए बाहर क्यों रहे। इंटरव्यू में अभी 2-3 दिन बाकी थे। वो यहीं मुकीम था। बीवी बेटियों पर ऐसी कोई पाबंदी नहीं थी कि वो उनके दोस्तों से पर्दा करें। यह भी दोस्तों से मोहब्बत की एक मिसाल थी। सलीम एक सुलझा हुआ लड़का था। नज्जो की अम्मा को वो पहली नज़र में बिल्कुल अपने बेटे मुराद की तरह लगा। मुराद को उसकी मर्जी के खिलाफ बाप ने लाहौर के कॉलेज में दाखिल करा दिया। सलीम खान को घर के फर्द की सी हैसियत दी जाने लगी थी, सो सब उसका ख्याल रख रहे थे। नज्जो को बिल्कुल ये खुशफहमी नहीं थी कि सलीम खान की बात उसके अब्बा मान जाएंगे, लेकिन ये नज्जो की खुशकिस्मती थी कि उन्होंने ना सिर्फ सलीम खान की बात मान ली थी, बल्कि उसी शाम को किताबें भी उसके लिए लेकर आ गए थे। नज्जो की खुशी का कोई ठिकाना ना था। उसके लब बार बार मुस्कुरा उठते। वो मशकूर नज़रों से सलीम खान की तरफ देखती। जवाब में सलीम खान खिल उठता। इस मासूम सी प्यारी सी लड़की की खुशी उसे अचानक कितनी अजीज हो गई थी। अम्मा ने कहा, पर बेटे तुम कितनी देर रहोगे यहाँ? ऐसा ना हो तुम्हारे जाने के बाद इसको पढ़ाने वाला कोई ना हो। चाची फिक्र ना करें, अब्बा ने यहीं ट्रांसफ़र करवा लिया है। पहले तो हम कभी कभार आया जाया करते थे, अब तो मुस्तकिल यहीं होंगे। इसीलिए तो मैंने इन्हें पढ़ाने की ऑफ़र की थी। मैं इंशाल्लाह दिन में 1 घंटा निकाल लिया करूँगा। आप फिक्र ना करें, आज से मैं इनका उस्ताद और ये मेरी शागिर्द है। जाइए इसी खुशी में स्ट्रॉन्ग सी चाय तो पिलवा दीजिए। वो खुशी खुशी चाय बनाने चल दी। पढ़ना उसका शौक़ था, सो वो बड़ी मेहनत और लगन से पढ़ रही थी। सलीम खान भी बड़ी संजीदगी से उसे पढ़ा रहा था। कुछ दिन बाद उसके वालिदैन भी मुस्तकिल यहीं शिफ्ट हो गए। वो अपने घर चला गया, लेकिन शाम के वक्त हर रोज़ आना ना भूलता। सलीम खान तो पहली नज़र में इस जज्बे का शिकार हो चुके थे जिसे मोहब्बत कहते हैं, लेकिन ये जज्बा उसने अपने दिल में छुपा कर रखा था और किसी पे जाहिर ना किया। हत्ता कि नज्जो से भी उसने ऐसी कोई बात ना की थी, और रही नज्जो तो वो आहिस्ता आहिस्ता इस जज्बे की असीर हो रही थी। सलीम खान की संजीदगी, उसके मिजाज का ठहराव, धीमे अंदाज में बात समझाना और मर्दाना वजाहत उसके दिल में हलचल मचाने लगती। दोनों को एहसास था कि वो एक दूसरे को पसंद करते हैं और दोनों एक दूसरे के दिल की हालत से बाखबर है, लेकिन एक दूसरे से इजहार नहीं कर सकते। नज्जो तो खैर बहुत शर्मीली और लिए दिए रहने वाली लड़की थी। उसके लिए ऐसा इजहार मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन भी था। लेकिन सलीम खान अच्छा खासा पढ़ा लिखा, कदरे बोल्ड होते हुए भी इजहार में मुश्किल महसूस कर रहा था। उसे कहने के लिए अल्फाज नहीं मिल रहे थे। हर रोज़ वो उनके घर जाते हुए दिल में मुख्तलिफ अल्फाज तरतीब देता, ये कहूँगा वो कहूँगा, लेकिन सामने जाते ही जैसे उसे चुप लग जाती। पढ़ाई की बातें होती, पढ़ाई होती और आखिर में सलीम चाय का कप पीकर वापस घर आ जाता। लेकिन उस दिन अजीब बात हो गई। नज्जो की बड़ी बहन अतिया का रिश्ता आया था। वो आए तो अत्तो के लिए थे, लेकिन उन्हें दोनों बड़ी बहनों के मुकाबले में नज्जो पसंद आ गई। उन्होंने नज्जो का हाथ मांग लिया। नज्जो की माँ को बहुत गुस्सा आया। उन्हें तो कड़वी कसीली बातें सुना के रुखसत कर दिया, लेकिन उनके जाने के बाद भी अम्मा का गुस्सा कम न हुआ। अभी वो गुस्से में बोल रही थी कि सलीम आ गया। उसने अम्मा को कभी इतने गुस्से में नहीं देखा था, सो मुस्कुरा के पूछने लगा, क्या बात है चाची, बड़े गुस्से में हैं? चाचा ने कुछ कह दिया? तुम्हारे चाचा के सितम के तो आदी हो चुके हैं बेटा, लेकिन अब तो गैर लोगों ने भी ठठोल शुरू कर दिया मेरे साथ। क्यों, क्या बात हुई? होना क्या था बेटे, अत्तो के रिश्ते के लिए कुछ छोड़ते आई थी, लेकिन ना अत्तो ना सल्लो, उन्होंने सबसे छोटी पे हाथ रख दिया।
क्या? सलीम खान घबरा गए। हाँ, उन्होंने नज्जो का हाथ मांग लिया। डिटाई देखो, कह रही थी हम बाग में आए हैं, जो फूल पसंद आएगा हाथ उसी को तोड़ने के लिए आगे बढ़ेगा ना। आपने क्या जवाब दिया? सलीम ने धड़कते दिल से पूछा। इनकार कर दिया मैंने। अम्मा के चेहरे पे गुस्सा आया था। सलीम ने इत्मीनान का लंबा सांस लिया, जिसे अब तक दबाए बैठा था, लेकिन घर जाके उसने सोचा, क्या खबर किसी दिन अच्छा रिश्ता नज्जो के लिए आए और उसको पता चलने से पहले ही वो किसी और की हो जाए। अगले दिन जब पढ़ाई ख़त्म हुई और नज्जो किताबें समेटने लगी तो सलीम बोला, नज्जो, मैं बड़े दिनों से तुमसे एक बात करना चाह रहा था, लेकिन बात मेरे लबों पे आते आते रुक जाती है। अगर तुम इजाज़त दो तो मैं कह दूं। नज्जो ने आंखें उठा के उसे देखा। उसकी आंखों में हैरत तैर रही थी, अगरचे उसने मुंह से कुछ नहीं कहा। कुछ देर खामोश रहने के बाद वो कहने लगा, जिस बात को कहने के लिए मैं आज ज़ुबान का इस्तेमाल कर रहा हूँ, हो सकता है नज्जो कि तुम मेरे अंदाज से मेरे दिल की बात पहले ही समझ गई हो। बहरहाल, मैं साफ और वाज़ेह लफ्ज़ों में तुमसे ये इकरार करना चाहता हूँ कि मैं तुम्हें पसंद करता हूँ और तुमसे शादी करना चाहता हूँ। मैं तुम्हारा जवाब चाहता हूँ। यकीन करो, अगर तुम खुशी से इस बंधन के लिए आमादा नहीं हो तो मैं कोई शिकवा शिकायत के बगैर पीछे हट जाऊँगा। ये बात करते वक्त सलीम का दिल इस तेज़ी से धड़क रहा था कि सीना तोड़ के बाहर आ जाए। नज्जो की खामोशी पे सलीम ने डरते डरते उसकी तरफ देखा तो नज्जो गुलाब की किसी अध खिली कली की माने लग रही थी। उसका रंग हया से सुर्ख पड़ गया था और वह नजरें झुकाए बैठी थी। उसकी दराज पलकें उसकी आंखों पे लरस रही थी। उसके चेहरे पे नाराजगी के नहीं, शर्म के आसार नजर आ रहे थे और हया की शिद्दत से वो कुछ बोल नहीं पा रही थी। उसके चेहरे की बदलती कैफियत से सलीम खान को हौसला मिला। वो सरगोशी के अंदाज में बोला, बोलो नज्जो, कुछ तो जवाब दो, कोई हौसला अफजाई तो करो मेरे जज्बात इतने झूठे तो नहीं कि तुम्हारा दिल इसे महसूस न कर सके। मैं क्या कह सकती हूँ? वो सर झुकाए झुकाए धीमी आवाज़ में बोली, तुम्हें हक है, तुम इनकार कर सकती हो। सलीम बेताबी से बोला तो वो शर्म से तिमतमाते लहजे के साथ बोली, आप क्या समझते हैं मैं इनकार करूँगी? नहीं, वो जोर से दबी दबी आवाज़ में बोला। दोनों हाथ में मुंह छुपा के वो लरसते लहजे में बोली, तो फिर आप मुझसे क्या कहलवाना चाहते हैं? यानी कि मैं तुमको सलीम खुशी से पागल होने लगा। इसके बाद दोनों के बीच मोहब्बतों का सफ़र शुरू हो गया। बेज़रर से मायने खेज जुमले, बेज़रर और पाकीज़ा मुलाकातें इस जज्बे को फ़रोग़ देने में मददगार साबित हुई। और एक वक्त ऐसा आया कि जब दोनों ने महसूस किया कि वो एक दूसरे के बगैर नहीं रह सकते। उन दिनों सलीम को एक कंपनी में बड़ी अच्छी जॉब मिल गई। वो बेइंतहा खुश था। इसी दौरान नजो की बड़ी बहन अतो का रिश्ता भी अच्छी जगह तय पा गया। मंजली बहन सलमा के लिए भी अच्छे रिश्ते आ रहे थे। सलीम सरगोशी में नजो से कहता, नजो, अब हमारे मिलन में भी देर नहीं, मैं जल्द ही अब्बू को चाचा के पास भेजूंगा, मुझे यकीन है वो इनकार नहीं करेंगे। नज्जो को भी यकीन था कि उसके अब्बा मान जाएंगे, क्योंकि उसके अब्बा अपने दोस्तों को बहुत चाहते थे। दूसरा, सलीम में ऐसी कोई खामी ना थी। वो पढ़ा लिखा, बरसे रोजगार, खूबरू लड़का था। नज्जो जानती थी कि उसकी तमाम बातें सच्चाई पे मबनी हैं, इसलिए कि आजकल उसे सलीम खान के सिवा कुछ भी दिखाई ना देता। वो पढ़ा कर चला जाता तो नज्जो बेकरारी से घर में यूं फिरती रहती जैसे उसका कुछ खो गया हो। सोती, अव्वल तो नींद ना आती तो ख्वाबों में भी उसके जलवे होते। घर वाले भी उसकी कैफियत को महसूस कर लेते, लेकिन अम्मा आजकल अत्तो के लिए जहेज बनाने में मशगूल थीं, इसलिए वो लोग जल्द शादी करना चाह रहे थे। सो उसकी बदलती कैफियत को किसी ने महसूस नहीं किया, लेकिन अपने दिल की बदलती हालत के बावजूद पढ़ाई से उसकी मोहब्बत वैसी ही कायम रही। वो दिल से पढ़ती और सलीम भी उसे लगन से पढ़ाता। दोनों के बीच कोई दूसरी बात ना होती। सलीम खान जान गया था कि वो ना सिर्फ पढ़ने की शौकीन है बल्कि ज़हीन भी है। वो एक सर्द शाम थी जब पहली बार सलीम खान उसे पढ़ाने नहीं आया। वो किताबें लेकर बैठी रही, हर आहट पे गुमान होता कि वो आया है। अभी वो बेदिली से किताबें उलट पुलट रही थी कि नौकर ने आकर उसकी माँ से कहा, चाय भिजवा दें जी, सलीम बाबू के वालिद आए हैं। नज्जो का दिल तेज़ी से धड़कने लगा, हाथ पैर ठंडे पड़ गए। सलीम खान ने बताया था कि वो 1-2 दिन में अपने अब्बू को भेजेगा उसका हाथ मांगने।
اس لیے سلیم نہیں آیا تھا۔ وہ شدید بے چینی محسوس کرنے لگی، لیکن آج اس کی زندگی کا فیصلہ ہونے والا تھا۔ بے مقصد اندر باہر آنے جانے لگی۔ جلد ہی اس کی کیفیت کا خاتمہ ہو گیا۔ اس کے ابا اندر آ کر اس کی اماں سے کہنے لگے، سلیم کا باپ اپنے بیٹے کے لیے نجو کا ہاتھ چاہتا تھا۔ اچھا؟ اماں کی آواز میں حیرت کے ساتھ ساتھ خوشی کا عنصر بھی نمایاں تھا۔ تو آپ نے کیا جواب دیا؟ کیا جواب دیتا میں؟ تمہیں معلوم نہیں کہ نجو کی پیدائش پر ظہیر بھائی نے کیا کہا تھا؟ ابا کڑوے لہجے میں بولے۔ یاد تو ہے، لیکن اتنا عرصہ گزر جانے کے بعد انہوں نے پھر کوئی بات نہیں کی۔ کیا خبر اب وہ ایسا نہ چاہتے ہوں؟ تم کیسے کہہ سکتی ہو کہ انہوں نے کوئی بات نہیں کی؟ وہ ہر دوسرے تیسرے ماہ خط لکھ کر یہ ضرور جتاتے ہیں کہ ان کی امانت ہمارے پاس ہے، لیکن آپ نے تو کبھی مجھ سے ان کے خطوط کے بارے میں ذکر نہیں کیا، تو تمہیں بتانے کی کیا ضرورت؟ فیصلہ مجھے کرنا ہے یا تم کو؟ لیکن اماں کی مردہ آواز آئی، سلیم بھی بہت اچھا لڑکا ہے۔ ہاں ہے تو، اس لیے میں نے کہا ہے رفیق خان سے کہ نجو تو پہلے سے کسی کی امانت ہے۔ ہاں اگر وہ چاہیں تو سلمہ کا رشتہ دے سکتے ہیں۔ پھر انہوں نے انکار کر دیا، یہ کہہ کر کہ انہیں صرف نجو کا رشتہ درکار ہے۔ اندر کمرے میں نجو کے اندر چیخوں کا طوفان اٹھنے لگا۔ اس کا رنگ فک ہو گیا، آنکھیں کرب کی شدت سے پھٹنے لگیں اور سارا وجود لرزنے لگا، جیسے وہ ایک کمزور تنکا ہو جو زلزلے کے شدید جھٹکے کی زد میں آ چکا ہو۔ اور وہ سوچ رہی تھی، کیا وہ سلیم کو بھلا سکے گی جو اس کی پہلی محبت ہے؟ اس کے متعلق تو وہ اپنے ماں باپ سے بات بھی نہیں کر سکتی۔ رات تک اسے زور کا بخار چڑھا۔ اس کی بہنیں اور اماں اس کے ماتھے پہ ٹھنڈے پانی کی پٹیاں رکھ رکھ کر اس کا بخار کم کرنے کی کوششیں کرتی رہیں۔ مردانے میں اس کے باپ کو معلوم ہی نہ ہو سکا کہ وہ کرب کی کن کن منزلوں سے گزر چکی ہے، بلکہ گزر رہی ہے۔ 3 دن گزر گئے، بخار کم ہونے کی بجائے بڑھتا رہا۔ ڈاکٹر گھر آ کر علاج کرتا رہا۔ 4تھا دن تھا اس کے بخار کو غالباً وہ بے سود پڑی تھی کہ اسے باہر برآمدے سے سلیم کی آواز سنائی دی۔ وہ اماں سے اس کے بارے میں پوچھ رہا تھا۔ بیمار ہے 3-4 دنوں سے، اماں افسردگی سے اسے بتا رہی تھی۔ لیکن بیٹا، وہ کچھ جھجک کے بولی، تمہیں یہاں نہیں آنا چاہیے تھا۔ کیوں؟ وہ حیرت سے بولا۔ شاید نجو کے ابا اب اس بات کو پسند نہ کریں۔ اماں کا لہجہ بجھا بجھا اور دھیما سا تھا۔ لیکن میں پہلے بھی تو آتا رہا ہوں، اور نجو کی پڑھائی، وہ تو بیٹے اب ختم ہی سمجھو، اور پہلے کی بات اور تھی، اب تم نے نجو کا رشتہ مانگا ہے۔ کسی کو اپنی زندگی میں شرع کی حدود کے اندر رہ کر شامل کرنا گناہ ہے۔ کبھی کبھی ہمیں ناکردہ گناہوں کی بھی تو سزا ملتی ہے بیٹے، تم بھی ایسا ہی سمجھ لو۔ اماں کی آواز میں دکھ گھلے تھے۔ لیکن اس طرح تو نجو کی پڑھائی ادھوری رہ جائے گی۔ اب شاید اس کی پڑھائی جاری نہ رہ سکے، میں مجبور ہوں بیٹا، اماں بے بسی سے بولی۔ اب تم آئے ہو تو جا کے مل لو، اس کا باپ بینک تک گیا ہے، اس کے آنے سے پہلے تم چلے جانا۔ سلیم خان اندر آیا تو اس نے اپنی جلتی آنکھیں کھول دی۔ وہ کیسے لٹا پٹا سا کھڑا تھا، جیسے اپنا سب کچھ ہار دیا ہو۔ اس کے چہرے پہ افسردگی کے سائے، آنکھوں میں گہری اداسی تھی۔ وہ گہرے دکھ سے اسے دیکھ رہا تھا، جبکہ نجو نے منہ سے نکلتی چیخوں کی آواز کو زبردستی حلق میں گھونٹ لیا۔ آنسوؤں کے موٹے موٹے قطرے اس کی ہنسی آنکھوں میں جھلملا رہے تھے۔ نجو پلیز، وہ منت آمیز لہجے میں بولا، یوں رو رو کر میرے دل پہ چھریاں نہ چلاؤ، تم تھوڑی سی ہمت کرو، صاف کہہ دو اپنے ابا سے کہ تمہیں کسی اور سے شادی کرنا منظور نہیں، یہ تمہارا حق ہے۔ میں ایسا نہیں کر سکتی، کبھی نہیں کر سکتی، اور نہ ہی ابا میری بات مانیں گے۔ تو کیا تم مجھے بھلا دو گی، بھلا سکو گی؟ میں ایک ایسا پرندہ ہوں جو صیاد کی مرضی پہ جینا جانتا ہے۔ آپ مجھے بھلا دیجئے اور کسی اچھی سی لڑکی سے شادی کر لیجئے۔ نہیں نجو، نہیں، وہ بے قراری سے بولا، میں تمہیں بھلا کے زندہ نہیں رہ سکتا۔ ایسے مشورے مت دو جن پہ میں عمل نہ کر سکوں، اور میں جانتا ہوں تم جو کہتی ہو وہ تم بھی نہیں کر پاؤ گی، لیکن میں عورت ذات ہوں، سب کچھ سہ کے اف تک نہیں کروں گی۔ اس کے چہرے پہ سرسوں بکھر گئی، الفاظ ٹوٹ ٹوٹ کے اس کے منہ سے ادا ہوئے۔ سلیم تھکے تھکے قدموں سے باہر مڑ کر دیکھتے ہوئے کمرے سے ایسے نکل گیا جیسے ہارا ہوا جواری اپنا سب کچھ ہار کے چلا جاتا ہے، اگرچہ اس نے اپنے دل میں تہیہ کر لیا تھا کہ وہ اتنی آسانی سے ہار نہیں مانے گا۔ اور اس کے بعد بار بار وہ اپنے والد کو نجو کے باپ کے پاس بھیجتا رہا۔
بار بار وہی انکار ہوا جو پہلی دفعہ ہوا تھا، لیکن نجو کا باپ سمجھ گیا کہ اصل معاملہ کچھ اور ہے۔ سو اس نے ظہیر خان کو خط لکھ دیا کہ وہ آ کر اپنی امانت لے جائیں۔ کہاں کی پڑھائی، کیسی پڑھائی، سب چھوٹ گیا اور نجو کی شادی کی تاریخ مقرر ہو گئی۔ نجو کا رو رو کے برا حال، کھانا پینا چھوٹ گیا، بے حد کمزور ہو گئی۔ اس کی حالت دیکھ کے ماں بہنیں بھی اصل معاملے کی تہہ تک پہنچ گئیں، لیکن سب بے بس تھیں۔ شادی سے ایک دن پہلے ماں نے رو رو کر نجو کو نصیحت کی، بیٹی، مرد بڑا شکی مزاج ہوتا ہے۔ اگر تیرے شوہر کو ذرا بھی شک ہو گیا کہ تیرے دل میں کسی اور مرد کی تصویر بسی ہے تو وہ عمر بھر تجھے معاف نہیں کرے گا۔ اب جب کہ کچھ نہیں ہو سکتا تو آنے والی زندگی سے سمجھوتا کر لے کہ عورت کا نصیب یہی ہے کہ وہ قدم قدم پہ سمجھوتے کرتی ہے۔ اور اس طرح جب نجو فرحان بن کر ظہیر خان کے گھر آئی تو اس نے اپنے آپ سے عہد کر لیا کہ وہ سلیم کو بھلانے کی پورے خلوص سے کوشش کرے گی۔ فرحان نہ برا آدمی تھا نہ برا شوہر۔ اس نے نجو کو بے حد محبت دی، گھر کے سیاہ سفید کی مالک بنایا، لیکن نجو اپنی تمام تر کوششوں کے باوجود اس کے ساتھ خوش نہ رہ سکی۔ سلیم خان سے جدائی اس کے لیے ایک ایسا سانحہ تھا، ایسا المیہ جو روح میں چھیڑ ڈال دیتا ہے۔ یہ ایسا جلتا زخم تھا جس کا مرہم دنیا کی کوئی طاقت نہ بن سکی۔ اس معصوم سی نجو نے اب منافقت کے ساتھ زندہ رہنا سیکھ لیا۔ وہ کوشش کے باوجود سلیم خان کو دل سے نہ نکال سکی، اگرچہ اس نے فرحان کی ایک اچھی بیوی کی طرح ہر طرح خدمتیں کی، اس کی ہر ضرورت کا خیال رکھا، بچے پیدا کیے، لیکن اپنے دل پہ اس کا کوئی بس نہ تھا۔ وہ جانتی تھی کہ ایک شادی شدہ عورت سے سپنوں کا حق چھین لیا جاتا ہے، پرچھائیاں کبھی ہاتھ نہیں آتی، جبکہ سلیم اب اس کے لیے پرچھائی بن چکا تھا۔ اس کا دل اس کی کوئی بات پھر بھی نہ سنتا۔ زندگی کی گہما گہمی اس کے منجمد دل پہ کوئی اثر نہ ڈال سکی۔ جیسی تیسی زندگی فرحان کے ساتھ گزر گئی۔ اس نے پھر کبھی کسی سے سلیم کے بارے میں نہ پوچھا۔ بھائی اور بہنوں کی شادیاں ہو گئی، اماں اور ابا وقفے وقفے سے موت کی برہم آغوش میں سو گئے۔ اس نے بچوں کی شادیاں کر دی، اب پوتے کی شادی ہونے والی تھی اور آج ایک لمبے عرصے بعد سلیم خان اس کے سامنے بیٹھا تھا۔ شربت لے لو نجو۔ سلیم خان کی آواز میں وہی مٹھاس تھی۔ جانے نوکر کب شربت لے آیا۔ وہ دونوں بری طرح ماضی میں کھوئے ہوئے تھے۔ نجیبہ بیگم نے ایک جھجری لے کے ماضی سے حال کی طرف کا سفر کیا۔ انہیں یاد آ گیا کہ وہ کس مقصد کے تحت یہاں آئی تھیں۔ سمیرہ بے قراری سے انتظار کر رہی ہوگی۔ انہیں پرانی تمام باتیں بھلا دینی چاہیے۔ ویسے بھی اب نہ جوانی رہی نہ جذبات۔ کیا سوچ رہی ہو نجو؟ سلیم خان کی آواز انہیں سوچوں کی دنیا سے واپس لے آئی۔ کچھ نہیں، ہماری عمریں اب اس دور میں نہیں رہی نجو کہ ہم پرانی باتیں یاد کریں، لیکن یہ سچ بات ہے نجو کہ تمہارے بعد زندگی میں کوئی رنگ باقی نہ رہا، کوئی ولولہ، کوئی امنگ دل میں باقی نہ رہی۔ اگر والدین کی ضد نہ ہوتی تو میں اپنی زندگی میں کسی کو شامل نہ کرتا، لیکن افضل خان کی ماں زرینہ کو اپنا کر بھی میں اسے وہ محبت دینے میں ناکام رہا جو اس کا حق تھا۔ کہاں ہے وہ؟ نجیبہ بیگم کے دل میں بے اختیار سلیم کی بیوی سے ملنے کی خواہش آئی۔ ایک عرصہ ہو گیا اسے مرے ہوئے۔ وہ بہشتی عورت تھی، اس نے کبھی میری محبت پانے کی کوشش نہیں کی، چپ چاپ میری خدمتیں کرتی رہی، لیکن کبھی مجھ سے صلہ نہیں مانگا، کبھی میری محبت کی آرزو نہیں کی۔ افضل کی شادی سے پہلے وہ اس دنیا سے چلی گئی، زیادہ بیمار بھی نہیں پڑی، چند دن کے بخار نے اس کی جان لے لی۔ ہاں تم نجو، تم افضل خان کی بیگم یعنی میری بہو سے کیوں ملنا چاہتی تھی؟ کیا تم دونوں ایک دوسرے کو جانتی ہو؟ نہیں، انہوں نے نفی میں سر ہلایا۔ ہم دونوں ایک دوسرے سے تو واقف نہیں، لیکن مجھے ان سے کام تھا۔ کام؟ سلیم نے حیرت سے دیکھا۔ آپ ارباز خان کو جانتے ہیں؟ ارباز خان؟ ہاں، کیوں نہیں؟ سلیم خان شفقت سے مسکرائے۔ پوتا ہے میرا۔ ارے! سلیم کی آنکھوں میں خوشی آ گئی۔ سلیم خان، نجیبہ بیگم سنجیدگی سے بولی۔ ہاں ہاں کہو۔ اور تب دھیرے دھیرے نجیبہ بیگم نے ساری تفصیل ان کے گوش گزار کر دی۔ آپ کو یہاں دیکھ کر اور یہ جان کر کہ آپ عذرا کے دادا ہیں، میرے دل میں ایک بہت بڑا بوجھ ہٹ گیا۔ اب یقیناً ہم اپنے مقصد میں کامیاب ہو جائیں گے۔ عذرا آپ کی پوتی ہے تو میں اسے خوشی خوشی اپنی بہو بناتی، لیکن مجبوری یہ ہے کہ دوسری طرف
میری بیٹی کا بسا بسایا گھر لٹ جائے گا۔ آپ میرے داماد کی عادت نہیں جانتے، وہ میری بیٹی کو طلاق دینے میں لمحہ بھی نہیں لگائے گا۔ لیکن اگر آپ لوگ اسے عذرا کا رشتہ دینے سے انکار کر دیں تو وہ خود بخود میری نواسی کی طرف پلٹ آئے گا۔ آپ میری مجبوری سمجھ رہے ہیں نا؟ نجیبہ بیگم کی آواز میں التجا تھی۔ آپ کچھ بولتے کیوں نہیں؟ کیا بولوں؟ وہ ایک ٹھنڈی سانس لے کے بولے۔ مجھے تو ایسا لگتا ہے تاریخ اپنے آپ کو دہرا رہی ہے، جیسے ہم اپنے بچوں کے بیچ بالکل اسی طرح دیوار بن رہے ہیں جیسے ہمارے بڑے ہمارے بیچ بنے۔ سوچو، اس وقت کو یاد کرو جب ہم دونوں تڑپ تڑپ کے ایک دوسرے سے جدا ہوئے تھے۔ اب تم چاہتی ہو کہ وہی درد وہی تڑپ ہم اپنے بچوں کا بھی نصیب بنا دیں جو ہم پر بیتی تھی۔ لیکن سلیم خان، نجیبہ بے بسی سے بولی، لیکن دوسری طرف تم اپنی نواسی کے ساتھ بھی اچھا نہیں کر رہی ہو نجو۔ وہ ارباز خان کی بیوی تو بن جائے گی، ساری عمر شوہر کے پیار کو ترسے گی، اس لیے کہ پیار تو صرف ایک بار کیا جاتا ہے، باقی زندگی تو سمجھوتوں کی نظر ہو جاتی ہے۔ جو تم زندگی اپنی نواسی کے لیے منتخب کر رہی ہو وہ کانٹوں کی سیج ہوگی۔ نجو، میری بات کو یاد رکھو، جو خواب تکمیل تک نہ پہنچ سکیں وہ کبھی نہیں مرتے، بلکہ ہمارے دل ہمارے ذہن میں موجود رہتے ہیں۔ ان کی چبھن ہمیں اکثر و بیشتر ہماری ناکامی کا احساس دلاتی ہے۔ نجیبہ بیگم ساکت بیٹھی سلیم کی باتیں سن رہی تھیں۔ ان کے ماتھے پہ پسینے کے قطرے چمک رہے تھے، یوں لگ رہا تھا جیسے ان کا وجود ریزہ ریزہ ہو گیا۔ سلیم خان کتنی سچی باتیں کر رہے تھے۔ انہوں نے اپنی زندگی کا ایک ایک لمحہ سزا کی طرح گزارا۔ اگر ان کے بچے نہ ہوتے تو شاید وہ زندہ بھی نہ رہ پاتی، اور اب یہی سزا وہ اپنے بچوں کو دینا چاہتی تھیں، ان کی زندگی عذاب بنانا چاہتی تھیں، صرف ایک بیٹی کا گھر بسا دیکھنے کے لیے۔ لیکن یہ کہاں کا انصاف ہے کہ کسی کا گھر بسا دیکھنے کے لیے دوسرے کا دل اجاڑ دیں۔ نجو، سلیم خان انہیں گہری سوچوں کے دلدل سے نکالتے ہوئے بولے، تم نے مجھ سے کبھی بھی کچھ نہیں مانگا، میں نے تمہارے لیے بھی کبھی کچھ نہیں کیا، پہلی بار تم مجھ سے کچھ مانگ رہی ہو۔ میں نے تمہیں ساری اونچ نیچ سمجھا دی ہے، پھر بھی اگر تم کہتی ہو تو میں عذرا کا رشتہ ارباز سے نہیں ہونے دوں گا۔ نہیں نہیں، نجیبہ بیگم اپنے خیالات سے چونک کر تڑپ کر بے اختیار بولی، اب میں ایسا نہیں چاہتی، میں تاریخ کو ایک بار پھر سے دہرانا نہیں چاہتی، چاہے کچھ ہو جائے، ارباز اور عذرا کا ملاپ ضرور ہوگا۔ نجو، ہمارے بچوں کا ملن ہمارا ملن ہوگا، ہم ان کی خوشیوں میں اپنی خوشیاں ڈھونڈیں گے، اس طرح ہماری محرومیاں مٹ جائیں گی، ہم اپنے بچوں کو خوش دیکھ دیکھ کے شاد ہوں گے، ہماری روح کے گھاؤ اب اسی طرح بھریں گے نجو۔ ان کی آواز رند گئی۔ شام کا ملگجا اندھیرا چھانے لگا تھا۔ نجیبہ بیگم گھبرا کے اٹھ کھڑی ہوئی۔ اتنی دیر ہو گئی، باتوں میں وقت کا پتہ ہی نہ چلا۔ چلو میں تمہیں گاڑی تک چھوڑ آتا ہوں۔ سلیم خان ایک سرد آب ہلکے ان کے ساتھ اٹھ کھڑے ہوئے۔ دونوں ساتھ ساتھ گاڑی تک آئے، دونوں نے ایک دوسرے کو خدا حافظ کہا۔ سلیم خان گاڑی کے اوجل ہونے تک انہیں دیکھتے رہے، بے خبری کے انداز میں ان کا ہاتھ ہلتا رہا، جبکہ نجو پیچھے مڑ مڑ کے اس وقت تک انہیں دیکھتی رہی جب تک گاڑی نے وہ علاقہ نہ چھوڑ دیا۔ گاڑی ابھی پوری طرح کھڑی بھی نہیں ہوئی تھی کہ سمیرا نے بڑھ کے نجیبہ بیگم کی طرف کا دروازہ کھول دیا، لیکن نجیبہ بیگم کار سے نیچے نہیں اتری۔ آئیے نا اماں۔ نہیں بیٹا، اب جاؤں گی، تمہاری بھابھی پریشان ہو رہی ہوں گی۔ لیکن اماں، سمیرا پریشانی سے آواز دبا کر بولی، آپ مجھے بتائیں تو صحیح، کیا ہوا وہاں؟ آپ کی بات ہوئی یا نہیں؟ نہیں، نجیبہ بیگم نے جواب دیا، وہ لوگ گھر پہ موجود نہ تھے۔ لیکن آپ نے بہت دیر کر دی، اس کے دادا تھے، انہی نے ٹھہرا لیا۔ اچھا، اب اجازت چاہوں گی۔ اچھا اماں، خدا حافظ۔ سمیرا کی مایوسی دیدنی تھی۔ پھر 3-4 دن خاموشی سے گزر گئے، لیکن اس دن تو سمیرا پر جیسے آسمان ٹوٹ پڑا جب اس کے میکے سے ارباز خان کی منگنی کی مٹھائی موصول ہوئی۔ کانپتے ہاتھوں سے اس نے فون اٹھایا اور دوسری طرف نجیبہ بیگم کو لائن پہ پا کر پھوٹ پھوٹ کے روتے ہوئے بولی، یہ کیا ہو گیا اماں؟ کیسے ہوا یہ سب؟ اب میرا کیا بنے گا؟ آرام سے بیٹا، آرام سے، نجیبہ بیگم اطمینان سے بولی۔ دیکھو بیٹی، اگر تمہارا میاں تمہیں اپنی زندگی سے جدا کرنا چاہتا ہے تو وہ اس کے لیے کوئی دوسرا بہانہ بھی بنا سکتا ہے، لیکن میں یہ خود غرضی ہرگز نہیں کر سکتی تھی کہ تمہاری زندگی بچانے کے لیے 2 معصوم بچوں کے پیار کا خون کر دیتی۔ آپ نے صرف ان کے لیے سوچا؟ نہیں بیٹا، ایسا مت کہو، میں نے نوشی کے لیے بھی سوچا،
اگر ہم نوشی کو ارباز کی زندگی میں زبردستی شامل کر دیتے تو دونوں کبھی خوشگوار زندگی نہ گزار سکتے۔ کیا زبردستی کا سودا کبھی کامیاب ہوا ہے؟ دوسری طرف سے سمیرا کی بجائے نوشی کی آواز سنائی دی۔ شاید اس نے ریسیور ماں سے لے لیا تھا۔ آپ بالکل سچ کہہ رہی ہیں دادی ماں، وہ چہک کے بولی۔ ویسے بھی یہ امی کی خواہش تھی، میری نہیں۔ مجھے ارباز بھائی کی منگنی کی بہت خوشی ہوئی۔ ہم تینوں شام کو مبارکباد دینے آ رہے ہیں۔ تینوں؟ نجیبہ بیگم حیرت سے بولی۔ تینوں کون؟ میں یعنی نوشی کا والد محترم بھی۔ ایکسٹینشن پر اعجاز کی آواز سنائی دی۔ بیٹے تم؟ نجیبہ بیگم کی حیرت کے مارے سانسیں جیسے بند ہونے لگی۔ ہاں اماں، وہ بولا۔ یہ سچ ہے کہ میری خواہش تھی کہ ارباز جیسا سلجھا ہوا لڑکا میرا داماد بنے، میری اکلوتی اور لاڈلی بیٹی کا شوہر۔ لیکن نوشی کے خیالات کا مجھے علم تھا نہ اندازہ۔ ابھی 2 دن پہلے ہی میرے ایک دوست نے اپنے بیٹے کے لیے نوشی کا رشتہ مانگا ہے۔ میں نے اس کا ذکر سمیرا سے نہیں کیا، بلکہ ڈائریکٹ نوشی سے بات کی۔ ویسے بھی ہم باپ بیٹی میں دوستوں جیسی انڈرسٹینڈنگ ہے، تو نوشی نے کہہ دیا کہ اگر آپ اس لڑکے کو اچھا سمجھتے ہیں تو ہاں کرنے میں دیر نہ کیجیے۔ تب میں نے ارباز کا نام لے کر کہا کہ میری خواہش ہے تمہاری شادی ارباز سے ہو۔ نوشی نے صاف کہا کہ وہ اپنے دل میں ارباز کے لیے ایسا کوئی جذبہ محسوس نہیں کرتی جس کی بنا پہ اتنا بڑا فیصلہ کر سکے۔ تو بیٹے میرا مطلب ہے تم ہم لوگوں سے ناراض تو نہیں ہونا؟ خوشی کے مارے نجیبہ بیگم کی آواز بھر رہا گئی۔ نہیں اماں، اعجاز رسان سے بولا۔ میں سخت مزاج مشہور ہوں، لیکن اب میں اتنا بھی برا نہیں کہ اتنی سی بات پر میں اپنا گھر خراب کر لوں اور اپنی بیوی کو طلاق دے ڈالوں۔ مجھے اندازہ نہیں تھا آپ سب لوگ مجھے اتنا برا سمجھتے ہیں۔ اور پھر یہ بات کر کے ان کا زوردار قہقہ نکل گیا۔ اور پھر اس خوشگوار گفتگو کے چند دن بعد اس روز وہ سب لوگ ڈرائنگ روم میں بیٹھے تھے۔ سلیم خان بھی آئے ہوئے تھے، سمیرا، اعجاز اور نوشی بھی آئے تھے۔ ندیم اور جہاں آرا بما ارباز خان کے بیٹھے خوش گپیوں میں مصروف تھے۔ چائے کا دور چل رہا تھا۔ نجیبہ بیگم نے سب کے مسکراتے چہروں پہ نگاہ ڈالی اور انہیں یوں لگا جیسے ان کی روح ہلکی پھلکی ہو کے ہوا میں تیر رہی ہو، جیسے آج ان کے دل کا سارا بوجھ ہٹ گیا ہو۔ انہوں نے اطمینان اور سکون کی ایک لمبی سانس لی اور سب کے ساتھ ہنسی میں شریک ہو گئیں۔ سچ ہے کہ اگر ہمارے بڑوں نے ہماری شادی کرتے وقت ہم سے کوئی زیادتی کی تو ہمیں اپنے بچوں کو ہر اس زیادتی سے محفوظ رکھنا چاہیے اور اپنی پسند پہ ان کی پسند کو ترجیح دینا چاہیے، جیسے آج سلیم خان اور نجیبہ بیگم نے اپنی زندگی کے ایک بہت بڑے دکھ اور زندگی بھر کی ایک انجان کسک اور محرومی سے یہ سبق سیکھا تھا کہ وہ اپنے بچوں پر ایسی کوئی زبردستی نہیں کریں گے کہ وہ بھی ساری زندگی تڑپ کر رو کر گزاریں، بلکہ اپنے بچوں کی شادی کرتے وقت ان کی پسند کو اہمیت دیں گے۔